جی، تو میں یہ کہہ رہا تھا، ایک شخص تھا، آزاد کشمیر میں رہتا تھا۔ اس کو نا بچپن سے ایک کیڑا تھا بڑا بڑا کیڑا تھا؟ نہیں، بڑا سے بھی بڑا ملوت کا کیڑا تھا۔ اس دجال انسان نے کیا کیا ہے پتہ ہے؟ جب پھر بنا تو وہ توبہ نعوذ باللہ، یعنی سامنے والا شخص کو کہتا ہے، پھر وہاں سے اس کو بگایا گیا، پھر پہنچا راولپنڈی میں زیادہ کچھ مطلب ایسے لوگ تھے نہیں ان چیز کے شوقی، تو پھر وہ بیچارہ گیا سند۔ یار میری آواز آ رہی کہ نہیں؟ آ رہی ہے۔ پھر اس نے ایک ٹائم ایسے بھی آ گیا کہ مطلب اس کی داڑھی واڑی سب کچھ آ گیا، پالور بنایا۔ پھر اچانک اس کا دماغ خراب ہو گیا، وہ دماغ کی کچھ بیماری ہوتی ہے نا اکثر، کچھ سال 150 سال پہلے ایک اور شخص کو بھی ہوا تھا جس کا نام مرزا قادیانی ہے، تو اس طرح اس شخص کو بھی ہوا، جو ہے نا دعویٰ کر دیا کہ توبہ نعوذ باللہ میں امام مہدی ہوں۔ لوگوں نے جب وہاں پر اس کو جتیاں ماری ہے اچھی طریقے سے، پھر یہ کچھ دن خاموش رہا۔ پھر جب کچھ دن خاموش رہا، لوگوں نے بھی چھوڑ دیا کہ پاگل ہے، اس کا دماغ خراب ہے، تو چلو اس کتے کو چھوڑ دیں کیونکہ پاگل ہو گیا۔ لیکن کچھ عرصہ وہ چپ رہا، اس کے بعد پھر اس نے ایک دعویٰ کیا کہ یہ دیکھو چاند میں میری تصویر آ گئی، چاند میں میری تصویر آ گئی، اور یہ ہو گیا وہ ہو گیا۔ پھر عوام سمجھ گئے کہ یہ کتا تو پاگل ہو گیا لیکن اب کاٹنے بھی لگے گا، تو پھر اس کو جوتیوں کا ہار پہنا کے اور جوتیوں سے مار مار کے، تو اور حکومتی کیس بھی ہو گئے، تو پھر وہ بھاگ گیا ڈائریکٹ امریکہ۔ جب امریکہ بھاگ گیا تو وہاں پر پھر وہ ہو گیا مردار، تو جیسے مردار ہو گیا پھر انہوں نے وہاں سے پارسل کر دیا، اور پھر یہاں پاکستان میں جنازہ پتہ نہیں کسی نے پڑھا کہ نہیں پڑھا، لیکن کتے کی طرح دفنا دیا۔ وہ تو پاگل تھا ہی تھا، وہ تو چلا گیا۔ ایک اور کتا بیٹھا ہے جو کہ بھونکتا ہے کہ وہی توبہ نعوذ باللہ امام مہدی ہے، اور اس نے توبہ نعوذ باللہ امریکہ میں ایک ہوٹل میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اس کے ہاتھ پر بیعت کیا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ یقین کرے جس طریقے سے ان کو بیماری تھی، وہ سارے فالوور بھی اسی کی طرح ہیں۔ ان کی جو فالوور ہیں نا، وہ کیا کرتے ہیں، سب سے پہلے وہ اپنے آپ کو خسی کرتے ہیں، اپنی مردانگی ختم کرتے ہیں، اپنے اندر کسرا بن جاتا ہے، پھر وہ اس کے منہ میں جو بھی آتا ہے وہ بونکتا جاتا ہے۔ چھپ چھپ کر کے جو ہے نا اس کتوں نے ایسا کام کیا ہے کہ اب کسی اسکرین میں جا کے خود کو مسلمان پیش کر کے، اور ان کا پھر ایک ہی وہ ہوتا ہے کہ یار تم نا مجھے واٹس ایپ نمبر دے دو، اور مطلب پرسنل نمبر لے لیتے ہیں، سرعام اسکرین پر تو بول نہیں سکتے، اس کو پتہ ہے کہ امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم ابھی زندہ ہے اور وہ ہمیں الٹا لٹکا دیں گے، تو اس وجہ سے وہ چھپ چھپ کر کے جو ہے نا ایک سے نمبر لے کے دوسرے سے نمبر لے کے پھر ان سے جو ہے نا بات کرتے ہیں، تو اس میں اکثر کچھ ایسے لوگ آ جاتے ہیں بیچارے کہ جن کو کوئی پیسوں کا کمی ہو، مطلب مشکلات ہوتی ہے، یا کوئی ناعلم لوگ ہوتے ہیں، تو اس ذریعے سے جو ہے نا اب اس کا کچھ فالوور بنے ہیں، لیکن الحمدللہ اب نے میڈیسن بنائی ہے، تو جیسے مرزا کا وہ ختم ہونے والا ہے، تو اس طرح یہ اس کتے کا تو ختم ہو گیا، لیکن یہ پالور بھی سارا اس کے ختم ہو جائے گی انشاءاللہ۔ بھائی ادھر ذرا اسکرین شیئر کریے گا پلیز۔ ہم تیرے بنا نہیں رکھتا گوبر شاہی، گوبر شاہی۔ ابھی دکھاتا ہوں تجھے، رک جا ابھی دیر ہی دیکھ لیں، ٹھیک ہے نا؟ بات کر دو۔ یہ تو غلط پروف ہو گیا، ٹھیک ہے نا؟ کہاں سے ہے یہ، کہاں سے سچویٹڈ ہے، ٹھیک ہے؟ اب میں تجھ کو ریفرنس دکھاتا ہوں، پھر اس کے بعد اگر یہ جھٹلا ہے، ٹھیک ہے، رک جائے۔ گوبر شاہی یہ کیا ہے، کیا لیکن یہ کیا ہے؟ یہ نہیں، یہ پتا رہا نا کشمیر سے تھا، کشمیر سے تو تھا ہی نہیں، یہ تو گجر خان سے۔ ابھی رک جا ابھی میں اس کو دوسرا بتاتا اہل البیت سے اتنا نفرت کرتا ہے، اہل البیت سے اتنا نفرت کرتا ہے کہ اس نے امام مہدی علیہ السلام کا دعویٰ کر لیا، اور ہمارا اہل بیت امام جعفر صادق علیہ السلام نے اس کے اوپر کفر کا فتویٰ لگایا ہے، وہ لعنتی ہے، لعنتی ہے، لعنتی ہے، لعنتی ہے، لعنتی ہے۔ میں اب آپ کو یہ کہوں گا، آن کر یوٹیوب، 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 آن کر
यूट्यूब ऑन कर, उसके बेटे यूट्यूब ऑन कर, यूट्यूब ऑन कर। AI मेरी तस्वीरें, ये मेरी तस्वीरें, मेरी बात सुन। अगर तू मर्द का बच्चा है, यूट्यूब ऑन कर। अगर मर्द का बच्चा है यूट्यूब ऑन कर। सरेआम ऑन कर यूट्यूब। अगर तू मर्द का बच्चा है यूट्यूब ऑन कर। उसका बेटा कहेगा कि मैं कहाँ से ताल्लुक़ रखता हूँ, क्या उसने आपकी माँ को छूता है? उसकी माँ को उसने छूता है, वो कहता मेरा बाप नहीं है। क्या तेरी माँ को छूता है उसने तेरी माँ को छूता है, उसने। लानत मुर्तिद गुस्ताख, लानत गोबर गटर मुतर अल्लाहु अकबर, पावर ऑफ इस्लाम। भाग गया वो, भाग गया। तुम कहाँ गया? अरे क्या बात? अरे यार, अल्लाह अकबर का नारा तो लगाओ। तुझे गुस्सा डाला, वो भाग गया। ये कादियानी और ये हमारे सामने टिकेंगे यार। तुम्हारी बुनियाद रखी है, उनके दौर में रखी है, और ये तो कुरान के खिलाफ ही रखी है। और क्या रखी है? तुम तो बोलते हो कुछ भी नहीं करो, कुरान भी नहीं पढ़ो, अल्लाह अल्लाह करते रहो, इनका हुआ अल्लाह करते रहो। दैट्स द थिंग, दिस इज द इस्लाम। अब ये इनका दीन है, इसको हम क्या इसका प्रमोट, ये कहाँ से लाते हैं भाई सारी चीजें? जो इनके वो एक मुर्शिद जिंदा होते हैं, वो जो बोल दे वो बोल दे। बोले हाँ। अरे अपनी मर्दांगी इन्होंने ख़त्म की है, खुदा की कसम इन कुफरों ने।